گورنر سندھ عمران اسماعیل کا ایکسپو 2020 دبئی کا دورہ۔ اس موقع پر پاکستان تحریک انصاف کے رہنما علیم خان، متحدہ، امارات، مندوب، پاکستانی سفیر، افضال، محمود، قونصل جنرل حسن افضل خان اور ڈائریکٹر پاکستان پویلین رضوان طارق بھی ان کے ہمراہ تھے۔ پاکستانی سفیر افضال محمود اور ڈائریکٹر پاکستان پویلین رضوان طارق نے گورنر عمران اسماعیل کو پویلین کے حوالے سے بریفنگ دی۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہمارا ملک کرۂ ارض کے متنوع ترین خطوں میں سے ایک ہے۔ پاکستان پویلین کی ڈیزائن میں جغرافیائی آب و ہوا، ثقافتی اور نسلی عکاسی فقید المثال ہے۔ پاکستان کے معروف بصری فنکار کے ڈیزائن نے ایکسپو کے منتظمین اور زائرین کو حیرت میں ڈال دیا ہے۔ پہلے دن 8,000 جبکہ پہلے ہی ہفتے میں 55,000 زائرین کا پاکستان پویلین دیکھنا اس بات کی دلیل ہے کہ پاکستان ایک منفرد تاریخی حیثیت رکھتا ہے۔ پاکستان پویلین پاکستان کے تمام علاقائی ثقافتوں کی ترجمانی کر رہا ہے۔ ایکسپو دبئی میں پاکستان پویلین کو ایک درخشاں ستارے کے طور پر کامیاب کرانے کے جدوجہد میں پاکستان کے سفیر افضال محمود، قونصل جنرل حسن افضل خان، ڈائریکٹر پاکستان پویلین رضوان طارق اور تمام پاکستان پویلین کے منتظمین اور اسٹاف کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ عمران اسماعیل۔